ونشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله وارسل بالحق بشيرا ونذيرا اما بعد ان الله من ملوكات الشيء ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد اللهم صل على محمد وعلى محمد بسم الله الرحمن الرحيم وعطينا من لدن حكمة آمنت بالله صدق الله المغنان العلي العظيم برادران ملت خدا الحمد سنا اور محمد آل محمد کا ہزاروں درود و سلام حدیہ بچن پہ چکی نہ رکری دے سرا پا ہدایت تنگم سے قرآن بھی نینا نسی لنشت گرین موضوع علمی نامی سان رب العزت اسی یا قرآن کو انہو لقرآن الکریم جو بڑی عزت والا بڑی شان والا قرآن کو ان فی کتاب المقدوم جو سین شک شک مین لوح محفوظ کا تحفظ بسی رکھتے لا یمسو الا المطہرون متون لک پاک یت منہ تنزیل من رب العالمین لیں گے رسول یعنی چک سوسی نازل یس پن ذریعا سوال کس نا یا انتصال بیون جو رب العالمین نازل اس کو دے ہدایت تنگم سے پی قرآن مبین انو نامی سان رب العزت اس سرور کائنات محمد صلی اللہ علیہ وسلم دا خریف یقتے موجود دین اختلافات بیانا گوانا نی جب لچبت اور نی دین کو چھی ترقی کا سبتی دیکھن چی چی بسے یقتب ملہ چیمسے کوسی تحفظ منو دے شخصیت کو چی انداز گونو چیمک زربی دے فکر کو جب لاؤ ہوا چک نارے رب العزت سرور کائنات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دا دلاسا کے لئے دیا اے مبارکوئی عطا آمین لدون تب کو گواچی نکو خاکن دو اس شرائط کو بیان دست رسول خیر دی جمعہ کے کسی نے بیعت کو بیسے نہ رہے شروع بیرنے بہتر نہیں پا مگر دی کسی نے کا انتظامیہ سے چھما بیسے چک دو پھری یعنی کہ تھوڑا گھر کیوں سے ہونا رہے تھوڑا سا صبر تعمل اور جیسے جمعہ کی طرح ہوگا واچنگ نہ رہے رب العزت کسی دے وقت پہ نو رسول یہاں فکر مویس یعنی امت بھی نو تھی شرائط بھی کہتے نہیں ہونا اتا کا قوم چک زبان خدا نہ رسول شرائط بھی کنا جب کھو خارج سو بھی جک بھی نو دے طرف نہ زبان دے طرف نہ امی دو خری سرواری کا انات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم نہ یہاں فکر مجس یعنی امت بھی نو دی قسمی می بھی ہونا چی دکپاد وچن اتائیبون کو تو بے بخمس ہونا نل عابدون کو عبادت بخمس ہونا نل حامدون کو خدای ذکر بخمس ہونا نستائیبون سیاری کمسائیبون ذکر یسو مجد پا ذکر بے جگونی کو خرکمس ہونا
نہ راکیون ورکم مراکین مطابق جمعہ جماعت قائم دیکھن سونا نہ ساجدون سر وصول زیادہ شکر زیادہ بجا چونکھن سونا اما رونی بالمار کو نحن من کر نیکی کا حکم من خن برائی کا نکو روک دیکھن سونا والحافظ لی حدود اللہ کی خدا جس کل کو گامی کو پاسداری دیکھن سونا وبشر المؤمنین واجب الوجود اسی قدرت کو خواہ سے قتل جومی وبشر المؤمنین رسول ناس خان خان بشرت منت بشرت کو چی منت واطینا من لدون علما نام اسلام ربی سے قتل کو ناس خان خان عطا دیت نام اسلام کو نفذ امارو اور دوا چکنا نفذ امارو اور دوی دے جگود آجرت عالم ناسود نفذ امارو شاہ چکنا رے عالم ملگی نکولا دعوت ویت خدای طرف اما رب العزت دی نامی سان کو جی تشکیہ بیا چکنا کو اعتقافی نکو نفذ امارو اور دوا چکنا رے جب کو دعوت وہ پسے دن کینو چن دو چی نرے جب تک اعتقاف بے دے چلائی بے دے میو رسی در بھی دو پسے دن پین دے میو چوئے دو پسے دن پین میو نظر بھی عالمان شرط بس کو شرط حلال حرام خان کو چکو یعن کو علم الحکمت شرن کو تعلق مت بین نامی سان بے تشکیہ بے اتقاف چلائی بے دے میو نظر بین کھولا چیز نو چینا را اطوار سب کی قلبیاں انوار متنب غیبیاں مکاشفات تشبی جموئی کھولا شروع انو کھولا کشف القلوب و سلیم پو کھولا چک چک خوما ذکر القلبی کھولا توفیق و چکان و یا اتقاف انو کھو ذکر قائی بیا یا اتقاف تو خوشبار انداز کے چلائی بیا بلے در بین پیرے پر خط بلے در بین پیرے پر خط بے پیرے طریقت کن شو سے دین سے ٹھیک بیتے حضرت زنونی سی جگہ جائی کہ پھر بھی اکو ستامی وقت پینو پھر بھی اکو سی لکچے چکنے واچکی نارے پھر بھی اکو نزدیک شلان حقو چک تربیل لکھر بھی بلبل مرشد بھائی بلبلی سی شلان حقو تربیل لکھر کھر نارے شروع نکو پیوم دیگر لنگا کھر گلابیش دیگر لنگا چینا لے دونو یوم جو یوم یا شیلان و میچی اون دیو دین کو گل نریخانی سی گیر چی نا لیز ہو چنی یو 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 یا شیلان و میچی اون دیو دین اوزو نامداری سی گیر چی نا لیز ہو چنی یو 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 یا شیلان و میچی اون دیو سپین جون بنو کو زمزو دی آخری توقی دینو شیلان توق دیو چو دی توق بسیل دو میگه فیوس چون سی نفو دیتا اما چک ناری چی نرو چنی فو گلا بی گفت نزی نہ مجھے گل نہ ریحان نہیں چاہے نہ وہ تو انبر نہیں چاہے میرے زندگی کے لیے گلاب ہی کافی ہے یعنی کہ دنیا داری خیالات گاما صاف بیس پھر اللہ کی حضور ہی مجھے دے دنیا داری خیالات گاما گوبر ہی دول قرآن یہ فلا تقربوا کتاب سیسا نزدیک مسوں اللہ سی میری نزدیک بیٹھتا دی ترجمہ دی اندازی کا حضرت ضروری میں دے تربیت نین نفو کے تعمیر دے دولہ دربین پیران پیر یعنی پیروں کا پیر یہ فضول مت بین ہر اسلامی نو زمانی نو ہر کفار لا ہر منافق لا ہر دعویٰ ان لوگوں نے قبول کر لیا ہے یعنی کہ صوفیہ کرام اسی دے تسکیہ والوں اسی دنی سا سستی میں بین ہر لہجہ ہر لمحہ پہلے تا قبول بین یت بین بڑی بڑی لوگ قبول چلیں ہم نے قبول کر کے اللہ کے فضل بہترین انداز سے کہا یعنی کہ دوستوں پھرا جنہیں مجھے میں کہ دل دل بین پیر فرقت وانا پیر فرقت وہ منپو کو عالمان شراتی جب کو پیر فرقت کو دین دی کا واشک نہ رہے تب کو دی خیر دلیں گے موضوع اسی طرح پھر آخر زمان علیہ السلام چاہے شاہ سید محمد نوربخش چین چی ترقی کو فی آخر زمان شین اسلامی نو سو سی اپنائی دین یک دین سو ایزاد حفتائی دو گرمی ذکر بین جولہ در بین عالمان شراب دین دے دین دی اتکاف چلائی بیخن کولا در بین پیر ترقاب دین دے استاد گرمالا تربیت بین کولا در بین پیران ترقاب دین امین مرشدان حقیقت پیران ترقاب
پیر طریقت نہ پیران طریقت چن نہ دل کی کیفیت کے ساتھ تعلق رکھتی ہو دل کی کیفیت تو توک دیا پھر غلطیاں توک دیا ہو شیطانی حملی سے جانے کو بچائی گزرا اپنی حالت نہیں رکھا نفس کے ساتھ کنٹرول اور بے قسمی جان کو کھانا تیاری گیا کھانے بند نفس گیا دو نظر بین یعنی کہ پیر طریقت نامی سان مرشدان حقیقت تو منہ یہ تو پیر طریقتی لفظ وہ لمبا ہوئے نہ دو پتی یہ کہ شاعت بیت دے نہ پیران طریقت دے بین پیران طریقت کے بعد مرشدان حقیقت چیئے دو پین دوچے نہ رہے مچک چک کبھی شین سے دوں کبھی کارسا سے جو پین حاسدہ خیالات کو نومی رنگین رنگین خیالات کو نومی نامی سان تے گردیشن کھور بھی روح چکے پین دے روح پو شیطان نے چک تھوپا چکنا پھر بینوں کارسا جو پین غلط خیالات کو مین حاسدہ خیالات کو مین چیر دوں مین شوشو بین یعنی اچھے اور خرابی کا پتہ بھی ہیں خدا دے چیز کو خیالوں پینا خدا خدا بھول جاتا ہے رسول بھول جاتا ہے عزت بھول جاتا ہے ہر چیز بھولائی بے سکتی دے گردشن پر بھی دے روح کو شیطان نہ کٹا پیسے نہ رہے خدای طرف لگتا ہوں مجھے جب مرشد مرشد کی طرح سے شروع ہوتے ہیں پھر مرشد کا بھی یہاں زیادہ تفصیلی بیان کیا تھا پھر مرشدان حقیقت کے بعد سیحان علی معرفت سیحان علی معرفت بے وجود سے ہوئے نا بے حیائی بے سے ہوئے نا ظلم تار سے ہوئے نا فریبکاری بے سے ہوئے نا چند پروگرام یہ تار سے خواہ بین بستری دو سے ہوئے نا بے وجود سے ہوئے نا دو بلی سرور کائنات تو نکنی امت پہ نفتان اللہ خدای وجوں تین چیزوں سے نظر آئے گا دوام وضو دوام توبہ دوام ذکری یہ تین چیزیں کھے مشکلہ کھے فطرت رہے گا دی کب پہچانا جائے گا خدای ولی دین سیحان علی معرفت چیئے کھو نامی سن جوکی ایک بجی ایک بجے نامی سن سنم لنا سیاہ گروپ فیلیسے گروپ چکتی دے سیاہ گروپ کو سے کہوں میں سے کہوں میں چک نہ رہے دے ٹیم پکا کھو دے سیاہ گروپ کی نکھو شریک سنوں سے نہ رہے چی بیا دے سیاہ گروپ کو سی نور ہی سنوں میں خجاکم من اللہ نوروں و کتاب مبین بتحقیق اتاری ایک نور اور کتاب مبین نور ذات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کتاب مبین قرآن مبین چک پو قرآنی طرف لنا دکھین خدای واجب الوجودی طرف لنا چک پو اسم چک پو ذات رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسی طرف لنا دکھین دونا نور ہی سپین نور چک پو واجب الوجودی طرف لنا نور چک پو چن ونو قرآنی طرف لنا نور چک پو نور محمد سے ہے دے نور ہی اس کے حاصل بیا دے اسم اس کے حاصل بیا دے نفو خلون چک رو من یا خلون پو لدے بین والمرسلات ورفا قسم میں وہ نرم نرم چلتی ہوئی حباؤں کی قسم دے وقت پر خود زندہ سونا خود زندہ نہیں شرکی یا وقت پر خود میتان سے دکھنا خود مردوں نہیں شرکی دے نور پو نا دے اسم پو دے آثار پو دو حاصل بھی لگے بین سیحان علی معرفت نہ کی مارکو پولو لبی زبین نہ کی کولمبا لبی زبین نہ ابن بطوطا لبی زبین سولمی در بین جلد بین سیحان علی معرفت سیحان علی معرفت کے بعد تین سٹیجوں میں چکو دو بین خطب التقویم چکو دو بین خطب السلوک چکو دو بین غوث نامی سان کھو اتکافی نا دکسے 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 میں چکو عشق ذکر تاری بیسے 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 عشق تاری دوں گے نا کھو بے ہوش وین مار ہوش او نتا دے کھو عشق کو ٹھنڈا نہیں بے لگاتار خط بین جولا قطب التقوین دے بین خلا اور بین خلا مذہب دے بین خوئے جوٹی بلائی کرو چک کو قطب السلوک قطب السلوک اتکافی نے عشق سونگ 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 کو بے ہوش بین یا منتقا کل لشکوا
رب لا تعال شكوى شكات اشي ايش تنوزر تنوزر چيزر بين شكوى شكات بين يا منتحى كل شكوى لا دولزر بين يعني قطب التكوين قطب التكوين ني ديوتي اسلام خلائي بيوين من جيسي امريكا بيسا جيل حمداني سب نا خوصنا تا دي بنیادی طور پر ہوئی تھی جی واقعات کن بیان جو پر زدن پینو چین دو چین ارے دی تین چیزیں چیت پین دو چین ارے دی کنا دیل ازر بین یعنی کہ اپنا اپنا ایک ڈیوٹی تا دیگن ابرار اخیار ابدال نجبا تا دی خود درجہ پا درجہ خون گنگا دکھ پی دکھ سے نر آخری خون دکھو من دین خوص غوث کا تین دکھتی غوث نامی سے غوث ذکر بیسے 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 نارے خدای حضور انو غوث رو تانسے نارے واجب الوجود پورا پورا خدا کی شان کو دیکھنے کا نام مراقبائی یا مراقبو جی برنے تا خدای شان کو دیکھ لیتے ہیں دولہ در بین غوث جوٹی حق نہ باطلی اٹل فیصلہ بھی ہونا جائے بین غوث تاکھو نبز امارو جی کنے اردو اچکنا نبز امارو سب کی دے جگو لے بین عالم ناسور جی کنے پرواز جب واشین خدای طرف انتاوات وانا عالم ملر انو خدای تجلیات کو نہیں خودا اسی پاس ہو سی بیستا خو و اتینا من لدون علما خو علم کو علم لدونی گوئیں دوئی سنگا تفسیری بھی ہمیں عالم ملر انو نامی سا ارواح مقدس انبیاء اولیاء اعظامی ارواح مقدس کن خدای آدمی کا کوئی دلیقہ دیتے توی دے علم پلو دربین علم مفوبی خدا سی آدم مینن دے فرستان ای سوشی کولا استقبال سوشی بیستا فرستان دے جا خدا سی آدم مینن دے انو گے استقبال تو نارے دے علم پلو دربین علم ملکی حسیت ملکی اخلاق ملکی نتا دنیا داری چیگی سکا بھوما تک سے دربی دے علم پولے دربین علم کجدی جی چار علم میں اجیان اور افغان سوری اور مانوی سوزان افغان میں دن سوزان کے بعد پھر فراست مانوی چکت دن فراست سوری چکت فراست سوری جیسے اقبال خودی کو کر بلند اتنا کی ہر تقدیر سے پھر خدا بندے سے خود پوچھے بتا تیری رضا کیا ہے یوسن جی کا جو دو ایمان دو پری گا بادشاہ چک گا وزیر اعظم چک گا نبی چک گا رسول چک گا اولو لازم چک رسول کریم لا امیل لیلتی لا قدیلا گا ما کم نی توفیق رسول اللہ جیتے کی توفیق میں چھن چی چک یعنی تو ازواجی حقوق تو پورا کر دو آل چھا خواہم بین کھری بیستر رو جانا بیزار وا چھانا بیستری کے جہاں تاو ما پھر جاوا میگوین شکینو پانچ درجی اتمن دیتا دے بزرگ کنینا بزرگ کنینا چین علم مرچی نامی سا حسن الاسکار موتسم بللہ سے توک چک چوست توک چک چوست لیں دے توک پیشے لیں جانچی چوست لیں جو گا ہمیں اخماقی شریر ماق کچھ لینی ریبات چینو دے وقت لکھر یقنی ہم بہت ساک منگا سم میں تمکتا ایک لحاظ سے اٹھاران نگستا ایک لحاظ سے تین سو نگستا مختلف روایات یا سب سو سے جنگ میں خریبیا کے پیرو کار دے وقت پینو خوزش باق کو لینا یعنی چک سے میں انہوں نے کنیف باق کچھ بھی لے دی دو رکعت خدای حضور انو شک رکعت دیز جیسے نہ رے سنم دا اشارہ بیاتی نہ رے چیت امام حسن لا خیخ مک کو بچے دسوان گناہ مک ہتھیار سے لیت فرشتے دے کر نازل ہوا چکنا موتسم باللہ کامنا شروع ہوئی دو خری خوری پہ اپنے القاب پوئین حسن لا اسکر اسکر لشکر اسی چنئی عربی قانونی لحاظ گا لشکر اسی چنئی دے لشکر اسی لوچی نرے وہ ہستی ہے دے ہستیو لا سرور کائنات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم اسی
تین پیشن گوئیاں بیسی جنہی بولنے کا بہت چاہتے تھے مگر شومو شومو کلوز بے ذکر عمر روسے باچی گنارے تین پیشن گوئی مسجد پہ پھر بھی آپ اسے قصر بھی اس لقی تو اخوانی نائنی فانو نے محمد پچھرے جب اگر پینو سوسی حضرت عائشہ سوں سے حضرت ابو بکر کیوں سے یعنی صحابہی نسل بھی فانو میں حضرت حباسہ سوں سے حضرت عمر کیوں سے یعنی صحابہی مگر بھی فانو میں حضان ازواج سے اکتے نہ رہتے کہ حضرت ابو بکر دو حضرت عثمان کیوں سے یعنی صحابہی نسل فانو میں ام سلمہ سے حضرت علی کے امان قصر کون یعنی دنیا قیمان نسی پونے ہیں مان نسی دوسرے تلپی دے پونے ہیں گاما سے دیر یا تلپی پونے گا وقت بھی سوئی یا نس تلپی دے پونے نیچوس پو یا خدم لے میں چون پو آخری کھاو مونا ردا تو پی جائے کنے دمی کھت پھر اس طرح پھیل جائے نا دے پونے نمامت پتھر دے نفری بیا خوزی پیشن گوئی پھر سم بس چھپ کو ابراہیم آدھامی دو بیان جو لمبا ہوئے چھپ کو مہدی ماؤد مہدی کا دو یک دن چھپ کو مہدی زمان جر دن چھپ کو مہدی ماؤد جر دن دوی قسم بحث بے لمبا ہوئے واجی نرے مہدی ماؤد حسن کی اولاد سے ہوگا وہ روم کا لونگی سے ہوگا اب ابھی واقعی ابو حنیفہ سے تذکر دے گو بالکل صحیح امام مالک اسے تذکر دے گو بالکل صحیح امام حنبلی اسے تذکر دے گو بالکل صحیح امام بحق داتر امام جوزہ علیہ السلام کو تذکر دے گو بالکل صحیح نتی امام موسیٰ کاظم صوفیوں کا سردار خیلی آپ کو سہم تذکر دے گو واقعی صحیح جو باب الحوائش دے گو ہر ایک کا تمنا نکالنے والا امام موسیٰ کاظم دو دکھ سے میری چیم دو چیز نرے خریبی آپ کو گتر رفین یعنی کہ واقعی جو آخر زمان تسکین امام دو سر برحان الدین در دین آخر زمان تسکین اسماعیل امام بحق نتیل بیاق بے سرما گوین یکن اسماعیلی آئی پین اسماعیل در واقعی آخر زمان سکین واقعی سکین تیار سی کا سکیس نارے واقعی دینے یعنی کہ اولاد سے دکھ پر گسر وہ روم میں ہو اور روم میں ہی ہو مغربی ہو کیا مانے گا اس کی باپ کی تعین کرنا ہوگا تسکین نارے پھر باپ جاہید کے لئے مسکین کذاب کے لئے مسکین مکار کے لئے مسکین ایک ولی کو ولی پیدا ہوگا ولی نے قائم بینا ولی قائم بین امام نے قائم بین امام قائم بین ہر ایک نے اپنی خدا نے رسول قائم مقام قائم بین دو یہ آتو چین دو چین دو سو کی صورت کا چونگے سے کہنا خارج دو سے نہ دے کیوں جی چوگا ہو تو رسول کریم نے فرمانی خلاف ہو خلاف دو پھاری نتا سے امامیہ سامیزے بھی وجود ہو امامیہ واحد تھی تا دو مردے نہ رہے انیمی لحاظی کا توس امامی جمع گوئی تشنیو گوئی واحد کو گوئی عربی قانون ہے ترتیب پیش کو امام چکل ہے جس کان کن میں دو پھر نتا ہمیں زیر نتا ہمیں زیر میں آرے رسول کریم میں بلکل این خلاف دو بچے ہاتھی امیر کبیری کا خوشی دو پھر امامیہ وہ شیطان کافر گروہ ہے جس نے ابن سبا نے یہودیوں کو مشن پیش لایا رسال خاطریہ دو پھری آلید شیطان زبردست سکالات کنے پین خواہی تھی شوگو شوگو سکالات کنے پڑھرے امامین و امام چونس کو مو منا امامیہ اس نے اشریہ واقعی چانتا امامیہ اس نے اشریہ دے مرے شریح اعتقاد تو سیدین میں نے تمہارے اعتقاد امام کے لحاظ سے باطل نا دیکھا تھوڑی سی میں نے ایک واقعہ لائے امیر کبیر سے دیل حمد علی کا نتانہ جی تین مہنو نتانہ جی تین حجی مہنہ اتبین تین روزے کا مہنہ اتبین سرور کائنات یا تین مہنو لگاتا روزہ بس بغیر روزہ کا کبھی زندگی بسر مجلس تا خوری بیا خوشک تھی گا نا تا دنیا کا بھی شخص مجلس دیو دل اتبین تین ماہ روزہ
zak sumpa roda ngati ke di zak sumpa shofion ka chin zayin gopi zenu amir kabir sahib al hamdani jo pehle buzurg ne idhar bayan farmaya dusre number par 12 la amir kabir sahib al hamdani gopi mini 13 la de shan wala جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم دا بلیق ما انجلے کم من بلق کی رسالہ دے پی دے حسیو دے دین اکمل ولایا اللہ حوام و اللہ دونی اکمل دے پی جوی سنگا تشریف آمد دے حسیو تیران لپے دے سن جنی واقعی عالم اسلام لے اتفاق واجب بھی لازمین شقینو با دو باب چک سلی ہوئے باب سلح مگر خدا شیر نوینا اسلام دا فاسد جرے نوینا ایک لاشی بزر بھی ہمارا دوری بھی جرے سنا ہوئینا قرآن آخر زمان تھا آخر زمان یو پا آخر زمان قرآن بھولی سونا آخر زمان علیہ السلام جب کو نئی چھوہا بھی دی نئی چھوہا بھی کبھی قرآن رکھتے گاہ میں کیونکہ اس میں دل میں قرآن میں خواہ زمانی میں دی جگہ جہی کہا بھی دی ان کو من لما جاءت من التراويسا والناس تقول من لما جاءت من التي تردد في يوم جلبي خذ يربا لتعالي خوي قرآن نفسي ذو ربي ليه آخر زمان يريدون أي صورة لا أعوى بالله آخر زمان لذي قرآن نفسي يخدوك تنري يا قرآن في غصنا ليه قرآن حبيبي وعمل نأي انتقاد قوين آخر زمان قرآن نفسي سبراتيك في قرآن أما لا أكيد أعيد آجي دے آخر زمان بودی نہیں شخصی دینا دینا آخر زمان جی شخصی دی حضرت خاتم الانبیاء جی قصد مات روم قلونجی سے ہوگا سو مجھے بھی پونگا چیئے نا سکتو امام حسانی لینس سنہ 45 لینس جنہ سنگا تفسیری جالا وضحات گیا میں تفسیر لینس لینہ نا سنہ 55 میں سکت زنہ 60 میں غیب میں تشریف لے گیا دے حسویا جنہیں گا چھوچی نصبو بیوت وادی قائم ہے آل محمد المہدی و اجازتی میں اجازت آتا ہوں میرے خواب اجازت ہے آخر زمان کا کوئی دلائی ہے میرا مناجات میں ہے ہاں جی کہیں تو میری آخر زمان منوط ہے کہیں میری آخر زمان فائل ہے کہیں میری آخر زمان ماکل ہے کبھی تو منوب ہے کبھی تو نائب ہے کبھی تو فائل ہے کبھی تو مقبول ہے کبھی تو وکیل موکل ہے کبھی تو میری آخر زمان موکل میری آخر زمان اس دین کا سیفٹی کرنے والا یہ محافظ دین ہے نہ کہ مجدد دین وہ دین تشریف لایا دنیا میں آج اجازت دینے والا دوپہری لے ندی دین چک لکھو گنگما لکھو پھر گنگما لکھو گنگما لکھو پھر وہ کہتا لے یری دے دین بھی اجازت بولے نہ کرے دے اجازت یہاں گاس رو بین حضرت آدم کے خاتم الانبیاء تک خاتم الانبیاء آخر زمان تک تا غوث المتقرین تک اور سے تان ملے ایک گندے کی سامنے میں وہ حد ایک کا وارث ہوتے ہاں جی دو قائم دے وکیل پوسوین آخر زمانی آخر زمانی من آخر زمانی نیلی من مدے اجازت کو لنا کیا ہاں جی وہ دین کہاں ہے وہ کون ہے وہ صوفیان نور بخشا ہے ہاں جی بولا در دین صوفیان نور بخشا آخر زمانی اجازت ہفتہ دوپری حرام محمد ممدود حرام الی یوم القیامہ خدا پیغمبر پیشنگوئی یہ حرام جسمو یوم القیامت تک حرام برقرار دکھتا حلال محمد ممدود حلال الی یوم القیامت حلال جسمو یوم القیامت حلال دکھتا سو دکھتا گا دکھتا دین خریبی اپنے پیشنگوئی خریبی اپنے گزر گوئی میری وہ محافظ دین غیب میں تشریف دے جائے گا سرور کائنات محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم دیکھنا دین ہستی چی پیدا ہوگا کھوچی دکھ تک وکنیتہ وکنیتہ و اسمو اسم آبی
دین ہستی کچھ پیدا ہوگا، ہاں محافظ دین احیاء دین ہوگا، میری دین کو زندہ کرنے والا ہوگا، لوگوں نے بلا لے گا، لوگوں جہلت ہوگا، لوگوں نے میری حکم کو بدل کرنا شروع کر لے گا۔ جب تقویم الدین ہستی کی تشریف لائے گا، زمان رسول برقرار لائے گا۔ دوپہری نتی شاہ سعیدی کا نام تا علی علیہ السلام تک سوزان تک مین رسول کریم کی کسال کو احترام دے دینا، ہاں وہ کبھی بھی شیخ بسی میں چھپ کو بولی چھپ کو نامی سا سرور کا انہیں نہیں سرورا ازاد ہفتہ لمحت پا نی حدیث کو جمع دے ازاد لمحت حضرت ابوبکر اسی 300 حدیث جمع رسی 300 حدیث جمع رسی نرے سرور کا انہیں کسال کوئی تو ہوں سے نرے سیمال دوس نیت چھتے مان کو سیمال دوں دوسے نگیو پیو شخص پاس ازاد ہفتہ لمحت تک چھو مہین نمین سو دو خری نتی ایک گنگ مسی کھڑی بیاق پہ احترام دیس چھپ کو دیو چھپ کو کبھی آپ کو دین ہستی چکلہ پیدا ہوگا وہ کنیت ہوا کنیت ہی وہ اسم و اسم آبیش نی کنیت کنو کھری کنیت کو چکلہ کھری آدمی تاکونا نی آدمی تاکو چکلہ کھری آمی تاکونا نی آمی تاکو چکلہ وہ مہدی زمان ہوگا وہ مہدی موت ہوگا وہ احیاء دین ہوگا وہ محقق دین ہوگا۔ ہاں جی اس ہستی نے اپنا ذکر میں نے بن احیاء دین محفظ دینی عقیدہ سے پرستا، اس کے بعد پھر مہدی زمان دے حادین مہدی اللہ مہد الحادین و مہدین و غیر الزادین ولا مزلین جب دیر ہستی ہو عمر سرور کائنے کس پیشن ہوئی گئی جانا خوری جب پہ بوئی حالت پلتس تہران دے وقت پہنو رے دے رہے رینو خوری بیا کو پہنچی بھری وضو بین یت پا وضو بین یت پسکی اللہ چھام وضو چھام اچھی رہا مارکو مارکو خوشی چھو یوری کھوں یوری کھوں مچھی نارے اچھانا خوری بیا کو دلے نانے چھو چھال چھو دانگا چھون چھی خط پو خوری بیا کو دلے جیس زو سے نارے اچھانا خیال ہونے دیو خوشی چھو خوشی تالے سنس واجی نے خرچ گے چھو دے سر پینا کشو لگتا دے سر ایک کشو لگتا واقعی ایسا کشو نیسا دو ایس گور دونس دے میونس چی سان دو آنا نا اتنا وزو بے چاما چکنے دی مارو آفو بجی تیو سوری کنس چاما ننگا سی زورس لے دیرین چاو جا میروائی بے وزو بے دو کرے بے ذکری دوام توبہ میر پتا گاما خطا پیغام کن حلال ہمارے تمیز میں کس طرح حکمت ہوگا اتی بو اتی خو بخو دکھو دو مسون آرے اتی بو مگوئیں دے وقت پی نشیت خوری بیا خود کشو رفتت سال بچین خود رویگا نگویگا چوک خطا سے نجرے یالا رفتت یالا تیر خواہ مالے میں بلکل نی طرف لن ظلم کبھی رخصت دیا میں نی کاما میں نی لخبہ میں نی مک میں ہمچو میں سلام میں دینے بھونگے چھو شاستوک چھو یو باستون بیستا نا کیا لے رخصت پر من نبیا میں نار بیتا کھلو رامینہ دیل خبیا کھلا تاتیو رخصت دل بخاتیر کھلی بیا خود قبول بیس قبول کیا تھے نکاح دے بلے سامنے کیوں میں ایک بڑی شان والا ایک خاتون کی گیت حیران کیوں سے نرے پھر بھی آپ بسی لے گو پا جہاں بھی نک میں دیر سکتا نام میں دیر سکتا کاما میں دیر لقوہ میں دیر سکتا جیسے کاما نام تے نشان والا ایک خاتون ہے واقعی غلط چیز اندول ہوئے ان کاما میں تین غلط چیز لگتا ہوں لقوہ میں تین غلط چیز لگتا ہوں نک میں تین غلط چیزی کو تو میں نامت پید غلط چیز کھر گا خدا میں پیان چیز خاق میں چی میں پید دنیا داری چاہ میں چاہ میں دیشی تینا غلطین غلوئی سب کچھ کھڑی بیا بودے قبول بیس قبول بیس نا چی بیس 5 سال عمری نو کھڑی بیا بودے قرآن تھا 7 سال عمری نو کھڑی بیا خوشی قرآن ہے بیس 12 سال عمری نو علماء استبین و قائل تو بین خلاص ہو بھی یہ ہسیو
گونتے بادشاہ بے بین نوشروانی شی سلطان حسین یہ حیرتی سلطان حسین یہ اتو بادشاہ بے نوشروانی بس حد چک چکا دنگا یہ کنا یا واقعات بائن دسنے میں جہاں تک تغییر کو کلوز بے کوشی دے کوشی چھت چک چکا دا چھت چک چکا دا گانا زم چکا حیرتی حیرتی ازم چکا سنے لے آخری کار گوری کیا خوش است چی بد تنکین و دوره که تیخ بسه نده کافی و گران لازم چه با چی کورچی با ایک آمده او خودی بود کوری که اپنه گذر بود یه باجه نو بیدی نوشروانی لیه بینوزی کلا باجی مجیلی مجیل کنجیل شد شده یو کیونکی اون می دنیا داری که و جو قرآن می فرما و هی ولو دنیا داری خیالت که لوگ هی ده وقت پینو کوری که اپنه گذر بود لے خاتم الانبیاء کفی اور کوزے بندو کی کفی اور کوزے ننگا نیا نہ قہستان کا سو وائی شو کے دل نو ہو جے دل نو ننگا ایز بعد امام اعظم ابو نبی کی نبی نے ہو جے بن امام مالک کی نبی نے ہو جے بن امام مبل کی نبی دی بڑا ایشو سو امام تین ہے امام شافعی کی نبی نے نے اسماعیل کی نبی نے نے برہان الدین کی نبی نے نے ابو بشیر نہ محمد کی نبی نے نیا ابو موسی شری کنه بیوشین فارجو موسی اخباریو موسی نیا امام زید کنه بیوشین لیا اگو خدا ایتی هم بری کپیور کن دی شد بیمین شد بیمین ناگین نری شد بود وقتی یوتا تتن پیتر دانس دیکا امیر کپیر کو دیکو بود کو اتار کے جوتے نے اسلام کا فصلہ کر وشی جوتا دینا چی کسیل کنات کھلی بیا کل آواز تخریف و منت تعریف و من متین غور بیا پچ کتل دمت حمد و ثنا پر چ غور کر دیر دیدار اور حسین آج گزینی کو دی حسوسی و ما توفیق الا بالله نہ توفیق و چھن کو تعالی دوین اللہ تعالی ان علیہ توکل تو نہ بھروسہ تو غور کر مت مت و هو رب العرش العظیم و هو تو رب العالی و هو تو عرش کا مالک نہ کھٹا بھروسہ ہے نہ ٹھیک ہے دین چی کسی دون کلیم قدسی و ترجمه بود با حکم خالق او امت پیغمبر دو ماند نا خدای حکم دو پین پیغمبر نا امت دی هستو درین سیست بود با حکم خالق او امت پیغمبر دو ماند نا خدای حکم دو پین پیغمبر نا امت زمین لب تابع قرآنم نا زمین لب دو پین تابع قرآنم امید وسیلت شاه مردان دارم یک جانو کو اسد اللہ غالب حضرت علی علیہ السلام من بندہ شاہ شہیدانم نہ بے بندو نہیں چاند سے ظلم نہ ستم سننا باطل لگ وہ مرکس محب شیعہ و سنی مرا نہ جانا شاہ سنی بہت چلے دے دے دو نہ چاند سکتے میں نہ من سنی نہ من شیعہ دا یقن رافضی و خارجیم نہ غالی باللہ مسلمانم نہ شامل نہ سننی من نہ رافضی من نہ خارجی من نہ خدا شنی یا چلو خدا دیکھن من مسلمانم نہ مسلمانی با دین زیستم با دین میرم ہمیں دانم یوں گا لگو زینیت پین یا مسلمان موفین یوی گا دک پین پور یویشی دے حسیو نسکا گرین چک پو پندرہ گوندے تیرانا پندرہ نسا پڑوسی گا تی حسی نسکا چین ایک خصورت دین چیز دیرین جی حسین اس کا دیرین چک پو پندرانا چک پو چودانا پھر بڑھو پڑوسی میں پھر تشریف لاتے ہیں دو سی پاتے حسین سی شرائع دفشین آخری شرائع پونگا سی چی دکھ پین آپ کو اعتکاف کو چلانے والا اور آپ کا پیر طریقہ آپ کا مرشدان حقیقت آپ کا صحیحان علی معرفات آپ کا دو جلے غوث مگر غوث آدم دو غوث المتخرین نہیں دوی بیان میں جی کا تک ہوئے میو کانو میں من شین من بچے تو خود پر بچ بھی پھر فرماتے وہی لنگ یوجت مانجا میں صفت لا بدا لیکن کا تو سمین میتو کھالا دی پوری اوسا والا گوبچ کم سے کم کو تقیان پر ہے زاد دکھا مرتضان کو ریاضت بکھن دکھا مکاشی کو نکش بکھن دکھا سیاران دل ملکوت ملکوت کو سیر بکھن دکھا مشاہدان کو تنکن دکھا تیاران دل جبروت جبروت کو پرواز بکھن دکھا خانین بللہ خدا نسبت یار یا سمی بگن دفا باقین بللہ فل حیات کا مماتی تصور بھی وگن دفا عالمان بیادے بے طریقتی
کم سے کم یاد کرے قطع رموز کو کلو مزین وخم دکھا چی و قوانون الاربعین اتکافی ترکن وشیس کو کلو شیس خم دکھا و تربیت الصادقین یو شاکی کو نتشک بیسے تربیت من خم دکھا و تلقین ذکری خدا یاد بشی کر زبردست تاکید بخم دکھا و تعبیر اپنی وقال مدلا یا فرون لطوان فی واقعات کو ٹھیک بسے بیان بخم دکھا فی الاصل بیاتی خون نبی مرسل ولی مرشدی کا نکو بیعت لنکھن تربیت لنکھن دکھا من المرشدین قامدین حادا یجبو ان یکون مسلسل سر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تشان واجب بین اقوال رسول نافعال رسول سینے سے سینے پاس وغم دکتا نکی لحکن لحکت رک جکتا تو واجب بین زاد کریل امام و امیین یو دکتو خواہ امت کو نسو خواہ انپٹ ولم یکن قرشیان او حاشمیان او علویان لا بحث بشی سید علوی حاشمی وغیرہ وغیرہ منہ چاہے پروانے پھر چیزیں لئمنا نسبتو الی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم باطلیہو وفل نطحت القلبیتی والحقیقیتی لا سلبیتی نجیب بخصوں پہین لا سلبیتی من نسلی میں کل تحیون آلشی اشارت الی حاضح التقی یونی وارث میری جانشین میری قائد مقام آخری فقی شرائط پاک پر رضیار علم یلی اسماء صلی نظر اخری خدمت کل نظر اولیاء کرام شان ربنا نظر نور پنجتن شان ربنا نظر ملکہ مقربین شان ربنا نظر رب العزت دی درین دی سکیس بھی دی حسیب دی سکیس شان ربنا نظر رب العزت نئی دین کی سفتی کرنے والا پالداری کرنے والا یوتھ این وائی ایف اور ہمارا پاکستان کا وہ محافظت پہ افواج پاکستان جن اس کا دنیا کے عمل مشکل یہاں کامیاب اختیار رب العزت یہاں سیر یعنی رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم یا خوشی من لدھون کا سلطان نصرہ نہ لغیبی فتو نصر سے دیبس جس میں اس میں بادشاہت بھی ہو دیزر چیزے مناجات کو لنزگا یہاں سے غیبی فتوہ نصرت سے دبسیال غیبی بادشاہت سے دبسیال یہ پاک دین کے ساتھ یحم و نظری اقم زبانی خیالی ہر عبادتی ہر چیزی نو تاون بیخن گنگمالا رب العزت کون سی دین کو سجائی بیا دکھو کون دنیا قیمان اس پہ سغنر کو سجائی و شکریہ ہر صوفیہ نرباسی ننی نسکون سے دے بسیار آمین خیر وافیت سے دے بسیار آمین گاہ تمنی یکنے تمنی تون چسے یار آمین رب العزت یہاں سے دین حریف حریف ہے جنمی مسائل جنمی عقیدہ اور جنمی پیروکار امام ضعیف ملون من یحجادون الی غیر بلوم فی الدین وصول اعتقادیہ دے ملعون کن یہاں سے جو سے یہاں ہدایت سے بسیار آمین رب العزت یہاں ہدایت سے بسیار آمین دو بندے نے یہاں سے دینے افراط ناک یہاں ہدایت سے بسیار آمین رب العزت افراط ناک یہاں ہدایت سے بسیار آمین دی وقت میں طاعت میں دی دعا قبول ہوئے جب پولا نزدق رب العزت کون لے افراط ناک یہاں ہدایت سے بسیار آمین واخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین انہو تعالی جواب ملک لبرد و روح الرحیم برحمتک یا رحمتک